अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रस 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। हल्का इंतखाब पहलगाम के सलर इलाकस मज आज जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी तरफ कन्वेंशन सांस करना आमुत यथ मज पार्टी उम्मीदवार रफ़ी अहमद मीर तो दोम लीडरो अलाव वर्करो शिरकत कर अत मौके पे ये असम्बली इंतखाबन हवाले कथन दल दिन आव तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गन पार्टी मंशूर घर घर वातनावन युत जन ज्यादा खुद ज्यादा लूक पार्टी उम्मीदवार सन्दस हकस मज पन वोट करन। ये अत मौके पे कई सियासी कारकुन जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी में शामिल सपद तत पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ तिहुंद वालिहान इस्तकबाल करने आमुद। तो आएंगे, फिलहाल हम चुपचाप रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। क्या लोगों को मैं अपने साथ इसलिए जोड़ना चाहता हूं और कई लीडर चाहे वो सरपंच लेवल के हों चाहे हमारे गोसी साहब जो चेयरमैन थे, मैंने इनको बहुत कोशिश की अपने साथ जोड़ने की ताकि मैं एक बहुत बड़ी टीम बनाना चाहता हूं जो लोगों की खिदमत कर सकते हैं और ये जो मसाइल हैं इनको चैलेंज कर सकते हैं। इसलिए आप ये देख रहे हैं कि ये हरारत आई है। इसलिए लोगों का फ़र्ज़ बनता है ये अपने तजुर्बेकार नुमाइंदों को भेजें वहाँ पे ताकि हम एम्पावर करें लोगों को। और मुझे लगता है बड़ा अपहिल टास्क है अपनी रियासत को वापस उस मुकाम पर लाना जो हमसे छीना गया है। एक वो, दूसरा चैलेंज ये भी है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है उसको जो 30 साल से एक ऐसी राह दिखाई गई है, एक तो पहले कब्रिस्तान तक उनको पहुंचाया गया, उसके बाद ड्रग्स और शराब नोशी का जो यहाँ पे एनकरेजमेंट हो रहा है, मैं इसको एक चैलेंज ले रहा हूँ। इसी वजह से मैं नौजवानों और उनके बुज़ुर्गों की सहायता चाहता हूँ, उनकी मदद चाहता हूँ ताकि हम इस रियासत का भला। भारतीय जनता पार्टी तरफ ये आज चुनावी मंशूर जारी करना आव तत PDP लीडर अब्दुल कयूम भट्टन अमे हवाले कत करान वोनमुत मरकजी सरकार तरफ पतमो 10 वरियो पे जम्मू कश्मीर हंदन लूकन धोख दिन तो आज भारतीय जनता पार्टी तरफ मंशूर जारी करना आमुत युस जन ब्याख अख धोख जम्मू कश्मीर हंदन लूकन सहित। बीजेपी का तो ये हम कुछ नहीं कह सकते, ये जुमले वाली सरकार है दिल्ली में भी और इसका असर हमें आज जम्मू कश्मीर के मैनिफेस्टो में भी दिखता है। और आपको हैरानगी होगी कि जो टेंपल वाली पॉलिटिक्स से दिल्ली में चलाते वो आज श्रीनगर में भी इन्होंने यही टेंपल वाली पॉलिटिक्स। हमने कहा इसमें टेंपल बनाने में कौन सी प्रोडक्ट, वो तो हम फिर भी बनाएंगे टेंपल बनाने में, इसमें वो कौन सी डेवलपमेंट हो गई। टेंपल बनाना या नहीं बनाना वो असल में इनको लोगों को रोज़गार देना है। 5 लाख लोग बेरोज़गारों को रोज़गार देंगे। वो तो हमने देखा 10 साल से पूरे हिंदुस्तान में बेरोज़गारी का रेशो कहाँ तक पहुँच गया। और जम्मू कश्मीर को इन्होंने स्टेट से यूटी बना के, और जो हमारा वहाँ हम 12 नंबर स्टेट थे, अभी इस वक्त 24 से भी पार पीछे चले गए। और यूटी में हम लोगों के पास इस वक्त पुलिस अफसर को तब्दील करने के लिए सीएम के पास ताकत नहीं है। ये शर्म की बात है। और ये अपना मैनिफेस्टो जो है ये बिल्कुल जुमला है और कुछ नहीं है। केलर शिपियनस में आज भारतीय जनता पार्टी तरफ चुनाव जलसुक सांस करना आमुत यथ मज पार्टी उम्मीदवार जावेद कादरी तो दोमो लीडरो अलाव वर्करो शिरकत कर अत मौके पे इन वालन असम्बली इंतखाबन हवाले कथन दल दिन आव तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गन इंतखाबन दौरान तिहंदिस हकस मज वोट दिन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करनी है। तो भीड़ की वजह से मैं आप लोगों के साथ बात नहीं कर पाऊंगा, उसके लिए भी मैं आपसे माफी मांगता हूँ। असल में मैं लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आज मैं गया था केलर, दुनाड़ू, पालीपोरा, संपथर और घर घर मैंने मुहिम चलाई। 1550 घरों में आज मैं और मेरा टीम पहुंचा और मैं अपने लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज लोगों को पता चला अगर यहाँ पे कोई पार्टी काम कर सकती है वो है भारतीय जनता पार्टी। और भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किए हैं और उसी चीज की भीड़ आप आज यहाँ पे देख रहे हो। और इंशाल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ कि करेवा का भी एक बहुत बड़ा पार्ट मेरे साथ आज आ रहा है और इनकी मदद से और अल्लाह की मदद से मैं आपको गारंटी देता हूं शोपियान की सीट भारतीय जनता पार्टी के झोली में जाएगी। जो यहाँ के लोगों भारतीय जनता पार्टी करेगी, क्योंकि लोगों को भी पता है
आज सेंटर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यहाँ पे जमीनों का मसला है, यहाँ पे केसीसी का मसला है, यहाँ पे पावर का मसला है। अगर कोई पार्टी हल कर सकती है वो कर सकती है भारतीय जनता पार्टी, और लोगों को भी ये भरोसा है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का एक कौल रहा है, जो भारतीय जनता पार्टी कहती है सो करती है। भारतीय जनता पार्टी कश्मीर के साथ बहुत प्यार करती है और आज वो प्यार कश्मीरी इनके साथ वापस कर रहे हैं। आपने खुद भी देखा है पिछले 10 साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने यहाँ पे मुफ्त राशन दी, हेल्थ कार्ड दी, मतलब बहुत से स्कीमें ऐसे 150 स्कीमों से भी ज्यादा। और मैं शोपियान के लोगों को आपकी माध्यम से आज ये बात कहना चाहता हूँ कि आज आप हमें सीट दे दीजिए, आप देख लीजिए शोपियान नंबर बिडर पंजगाम सूफशाली तो दरमियान इलाकन मज आज PDP तरफ चुनाव जलसन तो रैलियन हुंद सांस करना आमुत यथ मज पार्टी उम्मीदवार चौधरी हारून तो दरमियान लीडरों अलाव वर्करों शिरकत कर रात मौके पर ये वर्करन पर जोर दिनाव जितम गचन पार्टियों चुनावी मंशूर घर घर वातनावन तक लूकन वन आमुत जितम गचन इन वालन असेंबली इंतखाबन दौरान पार्टी उम्मीदवार संदिस हकस मज पन वोट दिन बिल्कुल चांद तक पहुंच गया है मगर आप PDP बनवा और उसका बनवा हेलो चौधरी हारून खजाना साहब, हारून साहब कदम हल्के इंतखाब शालटेंग बापत आजाद उम्मीदवार नूर मोहम्मद शेखन आज कयान इलाकन मज गसित वर्करन सहित मीटिंग कर्म यथ दौरान वर्करन वन आव तुम गन घर घर वातन युत जन ज्यादा खुद ज्यादा लूक तिहंदिस हकस मज पन वोट करन ये जन नूर मोहम्मद शेखन अत मौके पर वो बैसत MLA रूजित तमो पत कुन लूकन हज खदमत कर्म तो ब्रोकुन रोजन तम लूकन हज खदमत करान दोन वरियन मज मतलब तुम पृछो तम दोन वरियन मज कच कम कर सारी खुद ज्यादा बिजली हुंद मसले आब सोन बिल्कुल सैनिस आबस बनान बिजली प्रोजेक्ट करतान कर्मित एग्रीमेंट सो एग्रीमेंट ते मोकल्याव वन तम पत वन अस रेत खसान नयत बिजली फीस खसान तो खसान खोलो सा बे 3 खोलो सा बे 4 अस वज अपर वन अम कर अगर मतलब यह गस आम इंसान असेंबली हल्के इंतखाब हवेली हिंद जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी उम्मीदवार शाह मोहम्मद तातरेन आज कयन इलाकन मज चुनाव जलसन हुंद सांस कोरमुत यथ दौरान तिमन हमरा पार्टी लीडर तो वर्कर ते मौजूद अत मौके पर ये वर्करन वन आव तिम गन पार्टी मजीद मजबूत बनाने बाबत काम करें तत लूकन वन आमुत तिम गन अपनी पार्टी हिंदिस उम्मीदवार संदिस हकस मज वोट दिन युत जन इलाकस मज तमीर तरक्की यकीनी बनाने यी मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करता हूँ। अवाम पुंछ का बिलखसूस हमारे लोअर मंडी हवेली कंस्टिट्यूंसी इनकी मोहब्बतों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुगल साहब, आपने इनकी मोहब्बतों का, इनके खलूस का अंदाज़ देख लिया जब हम फॉर्म भरने जा रहे थे, एक नया अंदाज़ पेश किया। तो मुझे अल्लाह का शुक्र है कि मैं जगह जगह पे जा रहा हूँ और अवाम इस वक्त पुरजोश है हमारे इस कामों को और मजबूत करने के लिए। वो पुरजोश है कि ये जो हमारा 2015 से 2018 तक का सिलसिला रहा, जिसमें हमने अपनी खिदमतों का एक नया अंदाज़ पेश किया, मोहब्बतों का किया, जिसमें डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म करने की कोशिश की, इलाकाई तअस्सुब को ख़त्म करने की कोशिश की, ज़ात बरादरी को हट पीछे छोड़कर मोहब्बतों के नाम पे काम करने का एक भरपूर कोशिश की। अवाम ने उसको सराहा, अवाम ने उसे पसंद किया और अवाम तमाम फिरके जो है सलोते से लेकर लोन तक और खड़ी करवारा से गगड़ियाँ तक अवाम ने फैसला कर लिया है कि इस बार वो ठेकेदारों को नहीं बल्कि इस गरीबों के कारवां को अपना वोट देकर कामयाब करेगी। मुश्किलात हैं लोगों की, उसमें कोई शक नहीं। यहाँ पे जमहूरियत का कत्ल किया, जो हमारे जमहूरी हकूक़ थे, हमारी रियासत का तशद्दुद छीन लिया गया, रियासत का नाम छीन लिया गया, ये सिर्फ नफरत की बात थी जिसके जो ये हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी हुई। तारीख में इसको तारीख तरीन दौर कहा जाएगा। पुंछ की तरक्की के लिए, गरीबों की भलाई के लिए, इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ के लिए गरीबों के कारवां में शामिल होइए। हमारा इंतखाबी निशान क्रिकेट बैट है, उस पर अपना बटन दबाइए और इसको कामयाब कीजिए। यकीनन इसमें आप ही की कामयाबी है, हमारी पुंछ की कामयाबी। हल्के इंतखाब हजरतुल बापत PDP उम्मीदवार आसिया नकाशन वोनमुत यदि तमो पन्नस दौर इख्तदारस मज हल्के इंतखाब बापत कया काम पत कुन कर यम सत लूकन राहत वोत, ताहम तिम बे अक फिर
لوکن ہز خدمت کرن یژھان تو لوکن پزِ ین والن اسمبلی انتخابن دوران تہندس حقس مز بڑھت تو بولت پنن ووٹ کرن. دوسرے ہم ان کو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو ہم نے پولیٹیکل پروسیس میں نوجوانوں کو جو ہم نے تحفظ دیا 12,000 ہم نے یہ کیے ہیں, یہ جو ہے ایف آئی آرز وہ ہم نے وڈرا کیے. ہماری پالیسی یہ ہمیشہ رہی نوجوانوں کا تحفظ. اس قوم کی پورے جموں کشمیر کے لوگ اس میں آتے ہیں, یہ لداخ بھی آتا ہے, کہ نوجوان پہ ہاتھ نہیں پڑنا چاہیے. مگر یہ ہے آج کے دن میں دیکھتی ہوں غلطیاں ہو سکتی ہیں, کرائم بڑا ہوگا یا کرائم کہیں ہوا, مگر پیسے انووک ہو رہے ہیں. میں دیکھ رہی ہوں علاقے میں پیسے زیادہ انووک ہو رہے ہیں, اینڈ دیٹ از ناٹ دا سلیوشن. اب آپ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے جہاں ہوں, جب آپ پیسے دیں گے آج سے ان چھوٹے بچوں کی سائیکی پہ کیا اثر پڑے گا, ان کی فیملیز پہ کیا اثر. بے شک قانون ہے ہمارے پاس, اگر ایگزسٹنگ قانون ہمارے پاس ہے جہاں ہم آپ دیکھ سکتے ہیں اس قانون کے حساب سے چلیے. مگر جب آپ پیسے وہ کرتے ہیں یہ وہ بڑھ گئے ہیں, وہ میں دیکھ رہی ہوں وہ بہت ریسنٹلی وہ بڑھ گئے ہیں علاقوں میں. اس میں تھوڑا ایلینیشن ہو جاتا ہے لوگوں کے ساتھ, تو اس کو ہم دیکھیں گے ہم کیسے ایڈریس کریں گے تھرو پراپر چینل, تھرو لوگوں کے پاس جا کے کہ نہیں یہ ہونا نہیں چاہیے, یہ ہم نے ہٹائے تھے. اب ہمارے لڑکوں کو نہ تو چلے, اس میں سب کو سویدھا ملی تھی, سب اس میں کور ہوئے تھے, تو اس میں اب ان کو تھانوں پہ نہیں بلایا جاتا تھا. مگر یہ کنسرن ہے, یہ ہونا نہیں چاہیے. پیپلز کانفرنس پارٹی ہند حلقہ انتخاب پٹن باپت امیدوار عمران رضا انصارین آز حلقہ انتخاب کن کیان علاقن مز گھر گھر گھت لوکن پارٹی منشور سوال زان دت وونمت زِ تم گژھن ین والن اسمبلی انتخابن مز تہندس حقس مز ووٹ کرن یُتھ زن علاقس مز تعمیر ترقی یقینی بناونس مز تہ آسانی سپدِ. یل زن کیہن موقعن پہ لوکو طرف تمن یقین دن آو زِ ین والن اسمبلی انتخابن دوران کرن تم تہندس حقس مز پنن ووٹ. پرٹیکولر جگہ میں ہوں شوز میں, ادھر سب سے جو پرابلم ہے ان کی روڈ کا پرابلم ہے, پانی اور الیکٹرسٹی, پلس جو پانی ان کو چاہیے آبپاشی کے لیے, جو ان کی ایگریکلچر کے لیے پانی, وہ ان کے پاس ہے نہیں. میں نے ان کو کہا کہ انشاءاللہ جو بھی یہاں آپ کا نمائندہ آئے گا, انشاءاللہ جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے چنا ہوگا, جس کے بھی سر پر تاج کل لگے گا, تو وہ آئیں گے اور وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چلیں گے. جو آپ کی جو پرابلمس ہیں ان کو سیکریٹریٹ تک پہنچائیں گے, گورنمنٹ تک پہنچائیں گے, تاکہ ان مشکلات کا ازالہ ہو جائے. دیکھیے مین بات یہ ہے جو گورنر رول ہے, کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ گورنر رول بہت اچھا ہے. ہو سکتا ہے ایک کلاس کو بینیفٹ ملا ہو, لیکن عام کشمیری نالان ہے. ہو سکتا ہے کہ ایک کلاس کو بہت بینیفٹ ملے ہیں, جیسا ایک کلاس کہہ بھی رہا ہے کہ ہمیں بہت گورنر رول میں بہت فائدہ آیا. لیکن آپ اگر دیکھیں گے گاؤں میں, کشمیر میں میکسیمم, کشمیر صرف سری نگر نہیں ہے, سری نگر کے 4 کوچے نہیں ہیں, کشمیر گاؤں سے, گاؤں ہمارے پاس 90% ہے. اور جو ہمارے گاؤں کی بدحالی ہے وہ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جب آگے الیکشن ہوں گے اچھے لوگ آ جائیں. پی ڈی پی طرف آز ترال قصبس مز چناو ریلی ہند ساز کرنا آمت, یت مز پارٹی امیدوار محمد رفیق نائک تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ لوکن ون آمت تم گھن ین والن اسمبلی انتخابن دوران پارٹی امیدوار سندس حقس مز پن ووٹ دن, یُتھ زن علاقہ ترالچ تعمیر ترقی یقینی بناونس مز آسانی سپدِ. दरअसल इलेक्शन में जो मेरे मुखालफिन हैं वो कुछ हद से तजावुज़ कर रहे हैं. मैंने उनको, एक हद होती है, जब वो हद से बाहर निकलते हैं तो काउंटर अटैक ज़रूरी है. मैं पहले प्रयोग नहीं करता, जब काउंटर अटैक की बात आती है मैं पूरा बोलता हूँ. काउंटर अटैक में जानता हूँ कैसे करना है. 13 सितंबर को 2 बजे के बाद वो आ रही हैं, तो उनका इस्तकबाल पुरजोश होगा. पहले आई थी एक बार, छोटा सा इज्तिमा था यहाँ, अब देखेंगे आप खुद, बड़ा इस्तकबाल होने वाला है.
PDP طرف آز اننت ناگ کن کیان علاقن من چناو ریلین تو جلسن ہند سانز کرنا آمت یمن مز پارٹی امیدوار ڈاکٹر محبوب بیگ تو دویمہ لیڈر علاوہ ورکرو شرکت کر ات موقع پہ لوکن ون آمت تم گھن ین والن اسمبلی انتخابن دوران پارٹی امیدوارن ہندس حقس مز ووٹ دن یل زن محبوب بیگن بھارتیہ جنتا پارٹی ہز نقطہ چینی کران وون زِ امہ پارٹی ہندو لیڈرو طرف ہواہس مز سٹھا بیان بازی کرنے بڑے کمالات کیے ہیں کشمیر کو لے کے، ایک ہی جگہ کو نہیں پورے کشمیر کو لے کے. اگر انہوں نے اتنے بڑے کمال کیے ہیں اور ان کو بھروسہ ہے تو کسی کینڈیڈیٹ کی ضمانت بچا کے مجھے دکھائے. اگر وہ کسی بھی کینڈیڈیٹ کی، پہلے تو انہوں نے پراکسی پارٹیز لائی تھی، چہرہ بدل کے کشمیریوں کے سامنے رکھے، ان کو ڈیسیمیٹ کر کے کشمیری آگے بڑھ چکا ہے. اب یہ خود آئیں گے تو آپ خود جان سکتے ہیں کہ ان کا کیا حال ہوگا. لہٰذا لوگ جواب دیں گے، میں نہیں جواب دوں گا کہ بی جے پی نے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے. جہاں تک جوڑنے توڑنے کی بات ہے، میرے خیال میں امت شاہ صاحب شاید اب مذاق کرنے لگے ہیں. توڑنے کی بات تو وہ کر رہے ہیں. آپ یوگی جی سے پوچھ لیجئے، جب وہ الیکشن لڑتے ہیں، یوگی جی جو چیف منسٹر ہیں یو پی کے، وہ کہتے ہیں مجھے 80% لوگوں کے ووٹ چاہیے، 20% کے لوگوں کے ووٹ نہیں چاہیے. وہ توڑنے کی بات ہے، وہ جوڑنے کی بات نہیں ہے. جوڑنے کی بات اٹل بہاری واجپئی کرتے تھے. ان کو سبق حاصل کرنا چاہیے اٹل بہاری واجپئی سے. جب بی جے پی کے تو وہ رتھ یاترا کرتے تھے، رام مندر کی بات کرتے تھے. جب وہ ہوم منسٹر اور پرائم منسٹر بنے تو وہ پوری دیش کے ہوم منسٹر اور پرائم منسٹر بنے. اڈوانی جی نے حزب المجاہدین سے بات چیت کی، واجپئی جی نے پاکستان سے بات چیت کی. حالانکہ ٹیمپل آف ڈیموکریسی پہ بھی اٹیک ہوئے، کرگل بھی ایک بیک سٹیبنگ تھی، اٹیک ہوئے، پھر بھی بات چیت کی. حریت کو آن بورڈ لایا، حریت سے بات چیت کی. یعنی ایک ایکسیپشن کے بغیر ہر ایک سے بات چیت کی. تو ان کو سبق حاصل کرنا چاہیے اپنے ہی لیڈر واجپئی جی سے کہ جس راہ پہ وہ چلے جموں کشمیر اور کشمیر کو لے کے، جس کو دائمی امن کہتے ہیں. یہ جو امن انہوں نے کریٹ کیا، یہ خود جانتے ہیں کہ یہ سفوکیشن کی وجہ سے ہے، یہ ہراسمنٹ کی وجہ سے ہے. اس وقت بھی ہمارے ہزاروں بچے جو ہے دیش کے مختلف جیلوں میں ہیں. اگر ان میں دم ہے ان کو چھوڑ دے، ان کو آزاد کرے، پھر دیکھے. ایلینیشن آپ کو ایڈریس کرنی پڑے گی. قبرستان کی خاموشی اور ریئل خاموشی میں بہت فرق ہے. ریئل امن میں، ریئل امن واجپئی جی اور مفتی صاحب نے لایا تھا، اور امت شاہ صاحب اور مودی جی جو ہے یہ قبرستان کا امن لا رہے ہیں جو ٹھیک نہیں ہے دیش میں. ریشپور کولگامس مز آز سی پی آئی ایم طرف چناو جلسک سانز کرنا آمت یت مز پارٹی امیدوار محمد یوسف تارگیم تو دویمہ لیڈر علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ ورکرن پہ زور دن آو تم گھن پارٹی مزید مضبوط بنانے باپت کام کریں یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی ست وابستہ سپدن. تت محمد یوسف تارگیم وونمت تمن ومید ین والن اسمبلی انتخابن دوران کرن لوگ تہندس حقس مز نہیں. دہلی کی دوریاں اور یہاں کی دوریاں، یہ تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا تھا، دلی کی دوریاں، دل کی دوریاں. لیکن جب سے انہوں نے یہ کہا، دلی کی دوریاں بھی بڑھ گئی اور دل کی دوریاں بھی بڑھ گئی. اور دل کی دوریاں کم کرنے کے لیے یہ چہرہ نہیں چاہیے جو آج ہے. چہرہ بدلنے کی ضرورت ہے، نیتیوں کو بدلنے کی ضرورت ہے، لیکن ابھی ایسا لگتا نہیں. اور دلی سے دوریاں ہماری طرف سے نہیں تھی، لوگوں کی طرف سے. یہ نتیجہ ہے ان پالیسیوں کا جن کی وجہ سے ہمارے حقوق پر اسالٹ کیا گیا. ان نیتیوں کو بدلنا ہوگا، دوریاں کم ہوں گی، اور دل کی دوریاں بھی اور دلی کی دوریاں بھی. لیکن پالیسیاں ایسی رہے تو دوریاں بڑھنے کا ہی اندیشہ رہے گا، جو ملک کے لیے ٹھیک نہیں، جو جموں کشمیر عوام کے لیے ٹھیک نہیں. خان صاحب بڈگامس مز آز پی ڈی ایف پارٹی طرف چناو جلسک سانز کرنا آمت یت مز پارٹی سربراہ تو امیدوار حقیق محمد یاسین علاوہ دویمہ لیڈرو تو ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ ورکرن پہ زور دن آو تم گھن چکسان کام کریں یت زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی ہندس حقس مز ووٹ کرن. تت حقیق محمد یاسین وونمت 1967 کن الیکشن مز دھاندلی سپدن ست جموں کشمیر مز سٹھا تباہی سپز مز. حقیق محمد یاسین بار
یہ چھُ کامیاب بہٕ چھُسو تۄہہِ دعوے یہِ وَنان یہ چھُ کامیاب مگر وہ جب ان کو اکثریت نہیں ملے گی انشاءاللہ اس سال میں ان سے پوچھتا ہوں وہ 370 کیسے لاگو کریں گے وہ بھی جواب دیں ان کو کیا گارنٹی ہے ان کو ایسی میجارٹی ملے گی وہ بات چلے گئی اب جو بھی سرکار بنے گی ملی جلی بنے گی ہمارا اس میں کنٹریبیوشن اس کا حصہ ہوگا اس کے بغیر کوئی بھی قانون پاس نہیں ہوگا جیسا کہ 2002 میں جو بھی قانون بنا اس میں حکیم یاسین کی ضرورت پڑی میں ایک ہی تھا اس وقت آپ دیکھیے کتنے حالات بدل گئے کیسے بدل گئے حکومت نہیں چلی ہمارے پی ڈی ایف کے بغیر حکومت دونوں آزاد صاحب اور مفتی صاحب کی بنی ایک بندے کی اسمبلی میں بڑی اہمیت ہوتی ہے ایک ووٹ کی بڑی قیمت ہوتی ہے جب سوز صاحب نے حکومت کرائی بی جے پی کی ایک ووٹ سے ادھر سے 370 ووٹ تھے ادھر سے ایک بندے نے ایک ووٹ کی ضرورت پڑی اور اس وقت حکومت گری لہذا ان کا کہنا یہ سیاسی بات نہیں ہے آپ کو اس میں کہنے کی کیا ضرورت ہے میں ان کا اتنا میرے پاس الفاظ ہی نہیں کہ یہ نان ووٹر نہیں ہے یہ بچے نہیں ہے یہ خرید کے نہیں لائے گی یہ اپنے دل سے پیدل آئے دور دراز علاقوں سے آئے یہ ایک ہی گاؤں کے نہیں ہے ایک ہی گاؤں کی نمائش نہیں ہے جس کے بارے میں آپ لوگ کہہ رہے ہیں ایک گاؤں کی نشانی تھی اس میں کوئی ایسے یہ جمع کثیر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ اطراف اکناف سے آیا ہے یہ ایک گھر کے نہیں ہے آپ اٹھائے یہاں خان صاحب کے کچھ نہیں ہے لوکل یہ آپ دیکھیے ان سے پوچھے کہاں سے آئے اور ہم نے ان کا گاڑی کا کوئی بندوبست کیا انہوں نے 3 آپ کے یہ سٹینڈ خریدے تھے پیسہ دیا گاڑی کا بھی ووٹر کو بھی تو بھی آپ نے سب کچھ دیکھ لیا دیکھیے یہاں اگر الیکشن سے دور رکھا وہ نیشنل کانفرنس نے ان لوگوں کو رکھا اس سے پہلے جماعت اسلامی اور بھی لوگ الیکشن کر رہے تھے اگر 87 نہیں ہوتا آج ہم اس مصیبت میں نہیں ہوتے ناظرین کوشر خبر نام جاری ہے تنمو تجارتی وقف